السلام علیکم تمام دوست احباب کو میرے یوٹیوب چینل میں خوش آمدید ہے آج ہم کائنات ایک حیرت کدہ بک کا باب نمبر سکس پڑھیں گے اس کتاب کی ہر ویڈیو میں آپ کو اس کتاب کا صرف ایک باب سننے کو ملے گا اور اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ کتاب سائنس پر بیس ہے اور اس کو سمجھنا تھوڑا مشکل ہے اس لیے میری کوشش یہی ہے کہ ایک ویڈیو میں ایک باب کو کور کیا جائے تاکہ سننے والے کو سمجھنے میں آسانی ہو تو بنا کسی دیر کے شروع کرتے ہیں باب نمبر سکس. فطرت کی بنیادی قوتیں پچھلے مضامین میں ہم نے ایٹم کی ساخت کا ذکر کرتے ہوئے یہ بتایا تھا کہ ایک ایٹم مرکز یعنی نیوکلس پر مشتمل ہوتا ہے جس کے گرد منفی چارجز الیکٹرون ہوتے ہیں میں نے تفصیل سے الیکٹرون کے بارے میں بتایا اس مضمون میں میری کوشش ہوگی کہ نیوکلس کی ساخت کو سمجھا جائے نیوکلس سے وابستہ بنیادی سوالات ہیں جن پر توجہ دینے اور سمجھنے کی ضرورت ہے سب سے پہلے ہم نوٹ کرتے ہیں کہ نیوکلس پروٹون اور نیوٹرون پر مشتمل ہوتا ہے پروٹون پر مثبت چارجز ہوتے ہیں اور نیوٹرون پر کوئی چارجز نہیں ہوتے دلچسپی کا سوال یہ ہے کہ کیا پروٹون اور نیوٹرون سب سے زیادہ بنیادی ذرات ہیں جن کی کوئی مزید چھوٹے اجزاء نہیں ہیں یا یہ اس سے بھی زیادہ ابتدائی ذرات کے مجموعے سے بنتے ہیں دوسرا سوال یہ ہے کہ کچھ مخصوص حالات میں نیوکلیس تین قسم کے ذرات خارج کرنے کے قابل ہوتے ہیں ایک ہیلیم نیوکلیس جس میں دو پروٹون اور دو نیوٹرون ہوتے ہیں جسے الفا پارٹیکل کہتے ہیں ایک الیکٹرون جسے بیٹا پارٹیکل کہتے ہیں اور ایک فوٹون جسے گاما پارٹیکل یا گاما ریڈییشن کہتے ہیں یہ اخراج ان عناصر میں ہوتا ہے جن میں پروٹون اور نیوٹرون کی تعداد کافی زیادہ ہوتی ہے یہ عمل جس کو ریڈیو ایکٹیویٹی کا نام دیا جاتا ہے مکمل طور پر امکانی ہے یعنی اس بات کی پیشن گوئی کرنا ناممکن ہے کہ ایک ایٹم کس وقت نیوکلیس سے یہ اجزاء خارج کرے گا یہ سمجھنے کی ضرورت ہے کہ ایسا کیسے ہوتا ہے اہم سوال یہ ہے کہ کس قسم کی قوتیں ان ذرات کے اخراج کا باس بنتی ہیں تیسرا اہم نقطہ یہ کہ بھاری نیوکلس کے اندر پروٹون اور نیوٹرون تعداد کافی بڑی ہو سکتی ہے مثال کے طور پر سیسیا کے ایٹم کے مرکزے میں بیاسی پروٹون اور ایک سو چھبیس نیوٹرون ہوتے ہیں جبکہ نیوکلس کا سائز ہمارے تصور سے بھی زیادہ چھوٹا ہے اسی طرح یورینیم کا 92 پروٹون اور ایک سو چھبیس نیوٹرون پر مشتمل ہوتا ہے جو ایک انتہائی چھوٹی سی جگہ میں مضبوطی سے جڑے ہیں یہ انتہائی حیران کن ہے مثبت چارجز ایک دوسرے کو پیچھے دھکیلتے ہیں اور جب یہ چارجز ایک دوسرے کے بہت قریب ہوتے ہیں تو یہ رجائیتی قوت بہت بڑی ہو جاتی ہے سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ بہت ہی چھوٹے ہجم میں مصبت چارجز شدہ پروٹون کی ایک بڑی تعداد کی موجودگی میں ایک نیوکلس اتنا مستحق کم کیسے ہو سکتا ہے اتنے سارے پروٹون کی موجودگی میں تو نیوکلیس کو پھٹ جانا چاہیے اور چوتھا اہم نکتہ فیوزن یا فیوژن کے عمل میں جو بے پناہ توانائی کا ذریعہ ہے فیوژن کے عمل میں ہائڈروجن نیوکلس بناتے ہیں اور فیوژن کے عمل میں یورینیم جیسا ایک بہت ہی بھاری نیوکلس جب کسی توانائی بخش ذرے سے ٹکراتا ہے تو دو حصوں میں تقسیم ہو جاتا ہے دونوں عوامل میں توانائی کی ایک بہت بڑی مقدار خارج ہوتی ہے جسے تعمیری اور بنیادی کن دونوں مقاصد کے لیے استعمال کیا جا سکتا ہے فیوژن کا عمل ہائیڈروجن بم کے لیے ذمہ دار ہے اور اس توانائی کو پرامن مقاصد کے لیے استعمال کرنے کی زبردست کوشش جاری ہے فیوژن کا عمل جوہری ایکٹر کے ذریعے توانائی کا ذریعہ ہے اور یہ وہ عمل ہے جو ایٹم بم میں ہوتا ہے ذیل میں اس سوالات کے جوابات فطرت کی قوتوں اور ان کی خصوصیات کی بنیاد پر دیے گئے ہیں انیس سو چونسٹھ میں آزادانہ طور پر دو امریکی سائنسدانوں میری گیلمن اور جارج زوئنگ نے دریافت کیا کہ جوہری ذرات پروٹون اور نیوٹرون خود کروکس کہلانے والے ابتدائی ذرات پر مشتمل ہیں یہ کراکس چھ مختلف اقسام یا ذائقے میں آتے ہیں اوپر نیچے عجیب دلکش بالا اور نشین یہ رنگین نام محض نام ہے اور ان ناموں کے ساتھ وابستہ کوئی خاصیت موجود نہیں مثلا عجیب کروکس کے بارے میں کوئی عجیب بات نہیں اور اسی طرح دلکش کراکس کے بارے میں کوئی دلکشی نہیں کروکس ایک ساتھ مل کر مختلف ذیلی ایٹم ذرات بنا سکتے ہیں مثال کے طور پر ایک پروٹون دو اپ اور ایک ڈاؤن کراکس سے بنا ہے اور ایک نیوٹرون ایک اپ اور دو ڈاؤن کراک سے بنا ہے اگر کسی طرح اپ کروکس ڈاؤن کراکس میں تبدیل ہو سکے تو ایک پروٹون نیوٹرون میں تبدیل ہو جائے گا اسی طرح اگر ڈاؤن کروکس اپ کروکس میں تبدیل ہو جائے تو ایک نیوٹرون پروٹون میں تبدیل ہو جائے گا کروک سے وابستہ ایک خاص بات یہ ہے کہ یہ کبھی بھی انفرادی طور پر نہیں پائے جاتے یہ ہمیشہ پروٹون اور نیوٹرون میں مقید رہتے ہیں یہ آپس میں اس قدر مضبوطی سے جڑے ہوتے ہیں کہ انہیں الگ کرنے کے لیے اتنی بڑی قوت کی ضرورت ہوتی ہے جو اس وقت ممکن نہیں ایسا کیسے ہو سکتا ہے کہ کروک اتنی مضبوطی سے جڑے ہوتے ہیں یہ کون سی قوت ہے جو ان کو علیحدہ نہیں ہونے دیتی اس سوال اور اس قسم کے دوسرے سوالات کو حل کرنے کے لیے ہم کو فطرت کے ان کوتوں کو سمجھنا ہوگا جو پوری کائنات کو توازن میں رکھتی ہیں اور ان تمام مظاہر کی وضاحت کرتی ہیں جو نیوکلیس ایٹم اور کائنات میں بکھرے تمام ذرات اور ان کے مابین تعلق کو واضح کرتی ہیں فطرت کی چار بنیادی قوتیں ہیں یہ وہ قوتیں ہیں جنہوں نے کائنات کو موجودہ کیفیت میں استحکام بخشا ہے سائنسدانوں کا خواب ہے کہ ایک دن وہ ان تمام قوتوں کو صرف ایک قوت کا مظر ثابت کر سکیں اس مقصد کی طرف کافی پیشکش ہوئی ہے اس کا ذکر ذیل میں دیا ہے ہم عام زندگی میں جس قوت کا براہ راست مشاہدہ کر سکتے ہیں وہ کشش سکل ہے یہ ایک عام مشاہدہ ہے کہ ہر چیز چھوڑنے پر زمین پر ہی گرتی ہے اوپر نہیں جاتی اسی طرح سیارے سورج کے گرد چکر لگاتے ہیں اور چاند زمین کے گر چکر لگاتے ہیں یہ سب کشش سکل کی وجہ سے ہے کشش سکل کی قوت کو زیادہ تر نیوٹن کی دریافت کردہ قانون کشش سکل کی بنیاد پر سمجھا جاتا دو اشیاء کے درمیان کشش سکل کی قوت ایک پور کشش قوت ہے دونوں اشیاء ایک دوسرے کو اپنی طرف کھینچتی ہیں جب اشیاء کی قیمیت بڑھ جاتی ہے تو کشش سکل میں اضافہ ہوتا ہے اور جب ان کے درمیان فاصلہ بڑھ جاتا ہے تو یہ کشش کم ہو جاتی ہے لیکن کبھی صفر نہیں ہوتی اس طرح ہم کہہ سکتے ہیں کہ کشش سکل کی قوت کی رینج بہت ہوتی ہے یہ لا محدود فاصلوں تک پھیلی ہوتی ہے آئنسٹائن کے عمومی نظریہ اضافیت کی آمد کے ساتھ کشش سکل کے بارے میں ہماری سمجھ میں ایک انقلابی تبدیلی آئی ایک قوت کے بجائے ان کو بڑے پیمانے پر اشیاء کی موجودگی میں جگہ اور وقت کے گھماؤ کرویچر کے مظاہرے کے طور پر سمجھایا جاتا ہے اس حیرت انگیز تصور پر اگلے مضمون میں تفصیل سے بحث کی جائے گی طبیات کی دنیا کا ایک حل طلب مسئلہ یہ ہے کہ کشش سکل کو کوانٹم تھیوری کے تناظر میں کیسے واضح کیا جائے دیگر تین قوتیں یعنی برقی مقناطیسی قوت الیکٹرو میگنیٹک فورس کمزور قوت ویک فورس اور مضبوط قوت سٹرونگ فورس کو ایک متحد فریم ورک کے اندر بیان کیا جا سکتا ہے جیسا کہ ہم ذیل میں دیکھتے ہیں کمزور اور مضبوط قوتیں نیوکلیس کو مستحکم رکھنے میں اہم کردار ادا کرتی ہیں کوانٹم تھیوری کے فریم ورک کے اندر یہ قوتیں ذرات کی تبادلے پر مبنی ہیں پہلے ہم برقی مقناطیسی قوت یعنی الیکٹرو میگنیٹک پر غور کرتے ہیں جیسا کہ اوپر بحث کی گئی تمام ایٹم دو قسم کے چارجز پر مشتمل ہوتے ہیں منفی چارج شدہ الیکٹرون اور مثبت چارج شدہ پروٹون چارجز کے درمیان ایک برقی قوت موجود ہوتی ہے ایک جیسے چارجز جیسے دو الیکٹرون یا دو پروٹون ایک دوسرے کے پیچھے دھکیلتے ہیں اور مخالف چارجز ایک دوسرے کو اپنی طرف کھینچتے ہیں پھر مقناطیسی ہی قوت ہے چارجز کی طرح ایک ہی کتب کے دو مقناطیس ایک دوسرے کو دور دھکیلتے ہیں اور مختلف کتب کے مابین کشش ہوتی ہے اور یہ ایک دوسرے کو اپنی طرف کھینچتے ہیں جب برقی چارجز حرکت کرتے ہیں تو وہ مقناطیسیت پیدا کرتے ہیں اس طور برقی قوت اور مقناطیسیت قوت ایک ہی قوت کے مظہر ہیں لیکن دونوں قوتوں کے مابین ایک بنیادی فرق ہے جبکہ مصفت مثبت چارجز اور منفی چارجز پروٹون اور الیکٹرون کی شکل میں موجود ہیں کوئی مقناطیس ایسا نہیں جس میں صرف شمالی کتب یا صرف جنوبی کتب موجود ہو دونوں کتب ہمیشہ ایک دوسرے کے ساتھ آتے ہیں اگر مکنہ تیسی بار جس میں دونوں کتب شمالی اور کتب جنوبی موجود ہوتے ہیں کو دو حصوں میں تقسیم کیا جائے تو دو مکنہ تیس حاصل ہوتے ہیں دونوں میں شمالی اور جنوبی کتب دونوں ہوتے ہیں اٹھارمی صدی کے وسط تک برکی اور مکنہ تیسی قوت کو مختلف تصور کیا جاتا تھا یہ برطانوی سائنسدان جیمز کلارک میکسیول تھے جنہوں نے اٹھارہ سو تہتر میں دونوں قوتوں کو متحد کیا اور دکھایا کہ وہ ایک ہی سکے کے دو رخ ہیں کوانٹم تھیوری کی آمد کے ساتھ ایک اہم سوال یہ تھا کہ برقی مقناطیسی قوت کو کیسے سمجھا جائے مثال کے طور پر اصل کوانٹم کا عمل کیا ہے جو دو الیکٹرون اور دو پروٹون کو پیچھے دھکیلنے کا ذمہ دار ہے انیس سو سینتالیس میں رچرڈ فائرمین جولین اور شین ٹو مانگا کے کام کے ذریعے جو تصور سامنے آئی وہ یہ تھی کہ قوتیں فوٹون نامی برقی مقناطیسی ذرات کی سالسی کے ذریعے وجود میں آتی ہیں انہیں اس اہم کام کے لیے انیس سو پینسٹھ میں فزکس کا نوبل انعام دیا گیا اس نقطے کو واضح کرنے کے لیے ہم تصور کرتے ہیں کہ دو الیکٹرون ایک دوسرے کے قریب آ رہے ہیں جب وہ کافی قریب آتے ہیں تو ان کے درمیان ایک دوسرے کو دھکیلنے کی قوت اتنی مضبوط ہو جاتی ہے کہ وہ ایک دوسرے سے دور ہو جاتے ہیں لیکن یہ کیسے ہو سکتا ہے کوانٹم مکینکس یہ فرض کر کے اس بکھرنے کے عمل کی وضاحت کرتی ہے کہ ایک الیکٹرون ایک فوٹون خارج کرتا ہے اور یہ فوٹون دوسرے الیکٹرون میں جذب ہوتا ہے اور اس عمل کی ریاضیاتی تفصیلات کافی پیچیدہ ہیں تاہم دونوں الیکٹرون کے مابین قوت کو سمجھنے کا ایک آسان طریقہ یہ ہے کہ جب ایک الیکٹرون فوٹون کو خارج کرتا ہے اور دوسرا الیکٹرون اس کو جذب کر لیتا ہے تو دونوں کو ایک ریکوائل قوت کا تجربہ ہوتا ہے جس کی اوپر تصویر دی گئی ہے مثال کے طور پر جب الیکٹرون فوٹون کو آگے کی سمت میں خارج کرتا ہے تو الیکٹرون پیچھے کی سمت میں حرکت کرتا ہے یہ بالکل اسی طرح ہے جیسے جب گولی آگے کی سمت میں چلائی جائے تو ریفل پیچھے کی سمت میں حرکت کرے اسی طرح جب الیکٹرون فوٹون کو جذب کرتا ہے تو یہ فوٹون کی سمت میں حرکت کرتا ہے اس طور یہ سمجھنا ممکن ہو جاتا ہے کہ کس طرح ایک دوسرے کی طرف رواں دماں الیکٹرون جب قریب آتے ہیں تو انہیں ایک طاقت کا سامنا کرنا پڑتا ہے اسی طرح دو پروٹونوں کے مابین اور ایک پروٹون اور ایک الیکٹرون کے مابین قوت کو بھی فوٹون کے تبادلے کی روشنی میں سمجھا جا سکتا ہے ان فوٹون کا مشاہدہ نہیں کیا جا سکتا اور انہیں ورچول فوٹو کہتے ہیں اس پس منظر کے ساتھ ہم دو ایٹمی قوتوں کمزور قوت یعنی ویک فورس اور مضبوط قوت یعنی سٹرونگ فورس پر بات کر سکتے ہیں پہلے ہم کمزور قوت ویک فورس کا جائزہ لیتے ہیں کمزور قوت کشش سکل کے مقابلے میں تو زیادہ طاقتور ہوتی ہے لیکن برقی مقناطیسی اور مضبوط قوتوں کے مقابلے میں بہت کمزور ہوتی ہے کمزور قوت ایک پرکشش قوت ہے جو ذرات کے درمیان بہت کم فاصلے پر کام کرتی ہے ایسے فاصلے جو پروٹون کے سائز کے دسویں حصے سے قریب تر ہوتے ہیں بڑے فاصلے پر کمزور قوت کم ہوتی ہے اور صفر کے قریب پہنچ جاتی ہے یہ فاصلے پروٹون کے سائز کے برابر یا اس سے زیادہ ہوتے ہیں کمزور قوت کو سب سے پہلے انیس سو تینتیس میں اطالوی ماہر طبیعت اینڈریکو فرمی نے متعارف کرایا تاکہ بیٹا کشی یعنی بیٹا اینیمیشن کی وضاحت کی جا سکے جو کہ نیوکلیس سے الیکٹرون کے اخراج کے مساوی ہے بیٹا کشی کے دوران نیوکلس کے اندر ایک نیوٹرون ایک پروٹون میں بدل جاتا ہے اور اس پروسیس میں ایک الیکٹرون اور ایک کیمیت سے آری پارٹیکل جسے نیوٹرونوں کہتے ہیں پیدا ہوتے ہیں نیوکلس سے نکالے گئے الیکٹرون کو بیٹا پارٹیکل کہتے ہیں نتیجہ یہ نکلا کہ نیوکلیس کے اندر پروٹون کی تعداد میں ایک کا اضافہ اور نیوٹرون کی تعداد میں ایک کی کمی ہو جاتی ہے چونکہ کسی انسر کی نوعیت کا دارمدار اس بات پر ہوتا ہے کہ اس کے نیوکلس میں پروٹون کی تعداد کتنی ہے اس طور بیٹا تابکاری میں اناثر کی نوعیت بدل جاتی ہے مثال کے طور پر ایک کاربن ایٹم جس کے نیوکلس میں چھے پروٹون ہوتے ہیں بیٹا کشی کے نتیجے میں سات پروٹون کے ساتھ نیٹروجن ایٹم میں تبدیل ہو جاتا ہے انیس سو ساٹھ کی دہائی میں شیلڈن گلاشو عبدالسلام اور سٹیون ومبرگ نے برقی مقناطیسی قوت اور کمزور قوت کو الیکٹرو ویک فورس میں متحد کیا انہیں اس اہم کام کے لیے انیس سو اناسی کا نوبل انعام برائے طبیعیات ملا انہوں نے دکھایا کہ جس طرح برقی مقناطیسی قوت فوٹون کے تبادلے سے ہوتی ہے اسی طرح کمزور قوت ڈبلیو اور زیڈ بوسونز نامی ذرات کے تبادلے سے ہوتی ہے ڈبلیو بورون چار شدہ ذرات ہیں مثبت چار شدہ ذرات کو ڈبلیو پلس اور منفی چار شدہ ذرات کو ڈبلیو مائنس کہا جاتا ہے زی بوزون پر کوئی چارج نہیں ہوتا متحد الیکٹرو ویک تھیوری کے لیے ضروری سمجھا گیا ہے کہ فوٹون کی طرح ڈبلیو اور زی بوزون کی کیمیت میں صفر ہونی چاہیے لیکن ایک معمہ ہے ایسی قوت جو ایسے ذرات کے مبین تبادلے کے نتیجے میں پیدا ہوتی ہے جن کی قیمیت صفر ہوتی ہے ان کی رینج بہت دور تک ہونی چاہیے اس کی اہم مثال برقی مقناطیسی قوت ہے تاہم کمزور قوت تو انتہائی مختصر فاصلے پر عمل کرتی ہے کمزور قوت کے اس رویے کے لیے ڈبلیو اور زی بوزون کی کمیت پروٹون سے بھی زیادہ ہونی چاہیے لیکن ایسا کیسے ممکن ہے انیس سو چونسٹھ میں ایک عمل جو اب ہگز میکنزم کے نام سے جانا جاتا ہے تجویز کیا گیا تھا جس کے مطابق ڈبلیو اور زی بوزون کمیت حاصل کرتے ہیں ہگز بوزون دو ہزار بارہ میں سرن پارٹیکل ایکسلیلیٹر میں دریافت ہوئے تھے جیسا کہ اوپر ذکر کیا گیا ہے کمزور قوت بیٹا کشی میں اہم کردار ادا کرتی ہے جب نیوکلیس سے الیکٹرون خارج ہوتا ہے اس عمل میں ایک نیوٹرون ایک پروٹون اور ایک الیکٹرون میں تبدیل ہوتا ہے اس پر اس کو کیسے سمجھا جائے ہوتا یہ ہے کہ ڈبلیو بو زون کا اخراج ذرات کے میک اپ کو تبدیل کر دیتا ہے ڈبلیو بو زون کے اخراج سے خوراک کی نوعیت بدل جاتی ہے اور ایک ڈاؤن خوراک منفی چار شدہ ڈبلیو بو زون کے تبادلے کے ذریعے اب خوراک میں تبدیل ہو جاتا ہے جس کے نتیجے میں ایک نیوٹرون پروٹون میں بدل جاتا ہے اس سمندھ میں ایک الیکٹرون اور انٹی نیوٹرونوز نامی ذرات بھی خارج ہوتے ہیں یہ اوپر کی تصویر میں دکھائی گیا ہے اس طرح مثبت چار شدہ ڈبلیو بو زون کا تبادلہ ایک اپ کروک کو ڈاؤن کروک تبدیل کر دیتا ہے اس طرح ایک پروٹون کو نیوٹرون میں تبدیل کیا جا سکتا ہے یہ عمل نیوکلئر فیوژن کو متحرک کرنے میں کلیدی کردار ادا کرتا ہے جو سورج جیسے ستارے میں حرارت اور روشنی پیدا کرنے کا ذمہ دار ہے اب آخر میں میں ایک مضبوط ایٹمی قوت پر بات کرتا ہوں جو نیوکلیس میں موجود جوہری ذرات پروٹون اور نیوٹرون کے استحکام کا باس ہے یہ تمام قوتوں میں سب سے مضبوط ہے دو ذرات کے درمیان مضبوط قوت گلیون نامی ذرے کے تبادلے کے نتیجے میں ہوتی ہے گیلون نامی ذرہ ایک پروٹون اور نیوٹرون کے اندر موجود کروکس کو گلو کرنے میں مدد کرتا ہے پرکشش مضبوط قوت کی طاقت اتنی زیادہ ہے کہ دنیا کی کسی بھی لیبورٹری میں دستیاب توانائی کے ذریعے کو کروک کو ایک دوسرے سے الگ کرنا ممکن نہیں مضبوط قوت نیوکلیس میں موجود پروٹون کے مابین پرکشش قوت کے لیے بھی ذمہ دار ہوتی ہے جو کہ پروٹون کے مابین تابکاری برقی مقناطیسی قوت کے باوجود نیوکلیس کو مستحکم رکھتی ہے مضبوط قوت کے بارے میں ایک قابل ذکر حقیقت یہ ہے کہ فطرت کے دیگر تین قوتوں کے برعکس یہ دو ذرات کے درمیان فاصلے بڑھانے سے کم نہیں ہوتی بلکہ مضبوط تر ہو جاتی ہے صورتحال ایک مکینیکل سپرنگ کی طرح ہے جس میں جتنا بھی سپرنگ کو کھینچا جائے دونوں سروں کو قریب لانے کی قوت بڑھتی جاتی ہے ایک پروٹون یا نیوٹرون کے اندر تین کروکس کو ایک ساتھ رکھنے کے علاوہ ایک بقا قوت ہے جو پروٹون اور نیوٹرون کے باہر کام کرتی ہے یہ بقا قوت پروٹونز کے درمیان تابکاری برقی مقناطیسی قوتوں پر قابو پا کر نیوکلس کے اندر پروٹون اور نیوٹرون کو ایک ساتھ رکھنے کے لیے ذمہ دار ہے جب پروٹون کی تعداد بڑھ جاتی ہے تو نیوکلس کا سائز بڑا ہو جاتا ہے دور دراز پروٹون کے درمیان برقی مقناطیسی قوتیں مضبوط قوت پر غالب ہونے لگتی ہیں بلا کر نیوکلس کو ایک بڑی توانائی سے مزین ذرے کو نیوکلس سے ٹکرا کر اس عمل کے ذریعے توڑا جا سکتا ہے جسے فیجن کہتے ہیں فیجن کے دوران بڑی توانائی سے مزین ذرات اور گاما شوا خارج ہوتی ہے یہ ذرات دوسرے مرکزوں کو فیجن کے عمل سے گزرنے کا سبب بنتے ہیں اس طرح ایک سنسلہ شروع ہو جاتا ہے جسے چین ریاکشن کا نام دیا گیا ہے یورینیم 235 اور پلوٹونیم 239 جیسے بھاری نیوکلس کے فیجن سے حاصل ہونے والی توانائی جوہری ریاکٹروں کو طاقت دیتی ہے اور ایٹم بم میں جاری ہونے والی بے پناہ تباہ کن توانائی کا ذریعہ ہے